وسیلے سے بنی ہے وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے فردوس سے بری جس کے وسیلے سے بنی ہے وہ ہاشمی احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے مخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے مخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے اس پر ہی نظر والشمس ضحا چہرہ انور کی جھلک ہے واللیل سجا کے سوئے حضرت کی لچک ہے والشمس ضحا چہرہ انور کی جھلک ہے واللیل سجا کے سوئے حضرت کی لچک ہے عالم کو ضیا اللہ کا فرمان لم نشرح لك صدرك منسوب ہے جسے ورفعنا لك ذکرك اللہ کا فرمان لم نشرح لك صدرك منسوب ہے جسے ورفعنا لك ذکرك جس ذات کا میرا نبی ہے